السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ الحمدللہ میں بھی خیریت سے ہوں اور آپ لوگوں کے لیے دعا گو ہوں۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں کراؤن ڈیزائن، جیسے کہ آپ ویڈیو میں دیکھ رہی ہیں بہت زیادہ خوبصورت لگتے ہیں۔ اگر آپ کو اس میں کوئی بھی ڈیزائن پسند آتا ہے تو آپ اس کا اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں یا ویڈیو کو سیو کر سکتے ہیں۔ ویڈیو کو سیو کرنے کے آپشنس آپ کو نیچے دیے ہوئے ہیں، آپ چاہیں تو وہاں سے ویڈیو کو سیو کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ڈیزائنس مارکیٹ سے لینا چاہیں تو مارکیٹ سے لے سکتے ہیں، ڈیزائنس مارکیٹ میں اویلیبل ہیں، نہیں تو آپ یہ آن لائن منگوا سکتے ہیں، کیونکہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ہم آن لائن منگواتے ہیں اور بہت زیادہ مل جاتی ہیں۔ نہیں تو آپ یہ آڈر پہ بھی بنوا سکتے ہیں، بہت زیادہ خوبصورت لگے گا آپ پر۔ میں نے بہت سی برائڈلس کو دیکھا ہے، وہ کراؤنس پہننا بہت زیادہ پسند کرتی ہیں، اور ان کلرس کے تو بہت زیادہ وائٹ، سلور، گرے، اس طرح کے جو یہ کلرز ہیں یہ بہت زیادہ ان ہوئے ہوئے ہیں، اور یہ اسٹائلس بھی بہت زیادہ پیارے لگتے ہیں۔ ان کے جو ڈیزائنس ہوتے ہیں وہ ڈفرینٹ بھی ہوتے ہیں، سیم بھی ہوتے ہیں، جیسے فلاورس بنے ہوئے ہوتے ہیں۔ دیکھیں کتنا خوبصورت لگ رہا ہے۔ ایک چھوٹا کراؤن ہوتا ہے، ایک بڑا کراؤن ہوتا ہے، آپ کو جو پسند ہو آپ لے سکتے ہیں۔ مجھے امید ہے آپ سب کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز میری ویڈیو کو لائک کریں۔ اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئکن کو پریس کریں، جس سے آپ کو نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملے گا۔ مجھے بہت خوشی ہوتی ہے اپنے پیارے پیارے سے بات کر کر اور ان کے لیے دعائیں کر کر۔ امید آپ سب کو بھی خوشی ہوتی ہوگی مجھ سے بات کر کر۔ میری ویڈیو لاسٹ تک دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ ملتے ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا، اور پیار پیاری چیزیں آپ لوگوں کے لیے لے کر آؤں گی۔ ایک اور بات، جب آپ بیل کو پریس کرتے ہیں آپ کے پاس یہ آپشنز آئیں گے، آپ نے آل کے بٹن پہ کلک کرنا ہے تاکہ آپ کو ڈیلی کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ اگر آپ کو اس میں کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو تو ہم سے کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، آپ بلا جھجھک ہم سے کوئی بات کر سکتے ہیں۔ کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیا کریں کہ آپ کو آج کی ویڈیو کیسے لگی اور آپ کو نیکسٹ ویڈیو کس ٹاپک کے بارے میں چاہیے، تاکہ میں آپ کو پرووائڈ کر سکوں اور کوشش کروں کہ آپ کو پیاری سے پیاری اور خوبصورت سے خوبصورت پکچر دکھا سکوں۔ خدا حافظ۔